نحمدُ व नसल्लु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक होंगे, उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जी, एक अर्जेंट वीडियो बना रहा हूँ जो कि मुस्तहिक है मेरे यूट्यूब चैनल से, और वो ये है कि आप लोग को एक ख़बर देनी थी, और वो ख़बर कुछ इस तरह से है कि मेरा यूट्यूब चैनल को डीमोनेटाइज़ कर दिया गया है। उसकी वजह है, पहले मैंने काफ़ी पहले एक बात सुनी थी कि यहूद और नसारा मीडिया को कंट्रोल करते हैं, लेकिन मुझे इस पे यकीन नहीं था। मैंने बोला सोशल साइट्स है और यहाँ हर किसी को बोलने का हक है, और यहाँ हर कोई जो है ना अपनी राय रखता है, तो ये कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अब वो बात जो है ना हकीकत पे हो चुकी है, कि हकीकत ममनू हो चुकी है, साबित हो चुकी है कि ये जितने भी यहूदी हैं और नसारा हैं, ये टोटल सोशल मीडियाज़ को कंट्रोल करते हैं। और इसके लिए मैं ये ऐसी बात ये नहीं कर रहा कि मैं अपने जो है ना वो मर्ज़ी से बात कर रहा हूँ। टोटल मेरी रिसर्च है, इसके ऊपर रिसर्च करने के बाद मैं ये बात कर रहा हूँ। तो हुआ कुछ इस तरह से कि आज से तकरीबन 2 दिन पहले मैंने गज़ा के मुसलमान अपने भाई-बहनों के लिए एक वीडियो बनाई, जिसमें मैंने काफ़ी हकीकतों पे बात की, काफ़ी हकीकतों पे बात की, और काफ़ी ज़्यादा उसमें जो है ना इज़राइल को मैंने ट्रॉन किया, और इज़राइल की जो दहशतगर्द फ़ौज है उसको मैंने जो है ना काफ़ी ज़्यादा उसको ट्रॉन किया, कि मैंने उनके बारे में बात की, उनकी हकीकतें बताई, जो कि मैं रिसर्च कर रहा हूँ। रिसर्च करने के बाद जो बातें की उसमें सारी चीज़ें मैंने डिस्कस की, जिसको जो कि ममनू थी 2 ज़बानों पे, इंग्लिश और उर्दू पे। तो वो वीडियो स्ट्रीम में मेरी पहली वीडियो थी जो बहुत जल्द 18 घंटे के अंदर जो है ना अक्रॉस 25,000 के जो है 25 के जो है क्या कहते हैं व्यूज़ मिले। आफ्टर 18 घंटे बाद उस वीडियो को जो है ना डिलीट कर दिया जाता है मेरे यूट्यूब चैनल से, और उसके बाद मेरे यूट्यूब चैनल को डीमोनेटाइज़ कर दिया जाता है। डीमोनेटाइज़ कर दिया जाता है, फिर तो यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज़ कर दिया जाता है, फिर यूट्यूब को से वो वीडियो भी रिमूव कर दी जाती है। तो मैंने रिसर्च किया कि भई ऐसा क्या है? तो ऐसा क्या है जिसकी वज़ह से ऐसा कोई कंटेंट मैंने इस्तेमाल नहीं किया जो कॉपीराइट हो, ये सारा मेरा अपना बनाया हुआ कंटेंट था। और मैंने फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए जो है ना एक वीडियो बनाई थी, और जिसमें मैंने कुछ हकीकतों पे मबनी बात की थी। तो पता चला कि ये जो सोशल मीडिया है ना इस और यूट्यूब और फ़ेसबुक का एल्गोरिथम ऐसा बनाया गया है, जिसमें हम इज़राइल और उसके जो है गद्दार और उसके जो है ना दहशतगर्द फ़ौज के ऊपर हम वीडियो नहीं बना सकते। और उसमें मैंने जो टैग डाला था उसमें मैंने लिखा होता है इज़राइल आर्मी इज़ अ टेररिस्ट आर्मी। सो फिर मैंने रिसर्च किया, जितने भी हमारे यूट्यूबर जो कि उसमें पाकिस्तानी यूट्यूबर्स भी हैं, और बाकी भी वो ममालिक के यूट्यूबर्स हैं, उन्होंने ये इस तरह का टाइटल इस्तेमाल नहीं किया, और ना वो करते हैं, क्योंकि उनको शायद पता था कि इस तरह का टाइटल इस्तेमाल करने से हमारे यूट्यूब चैनल को वीडियो रिमूव भी हो सकती है और डिमोनेटाइज़ भी हो सकती है। तो ये एक मेरे लिए शॉकिंग था, क्योंकि वो हमेशा टाइटल में ये लिखते थे कि हमास अटैक 5000 रॉकेट्स टू इज़राइल, और इस तरह हमास, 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 हिज़्बुल्लाह, हमास। तो ये लोग फ्रीडम फाइटर्स हैं, ये लोग फ्रीडम फाइटर्स हैं, और वो जो यूट्यूब और जो कंटेंट क्रिएटर हैं, वो यूट्यूब में और सोशल मीडिया की दूसरी साइड में इनको इस तरह के रिप्रेजेंट टाइटल लगाते हैं, जिससे इनको ये पता चलता है दुनिया को कि ये हमास और हिज़्बुल्लाह जो है ना वो दहशतगर्द हैं। वो दहशतगर्द हैं, और ये दहशतगर्द वो है तंज़ीम है, जो कि बिल्कुल ऐसा नहीं है, ये इसमें कोई हकीकत नहीं है। वो लोग फ्रीडम फाइटर हैं, अपने मुल्क के लिए जो है ना वो जहाद कर रहे हैं, अल्लाह की राह में जहाद कर रहे हैं, और अपने मुल्क को और उसके लोगों को आज़ाद करने की वो एक जद्दोजहद में लगे हुए हैं, जो कि दूसरे कंट्रीज़ और दूसरे जो है अदारे हैं और दूसरे ममालिक हैं, वो उनको दहशतगर्द कहते हैं, दहशतगर्द तंज़ीम कहते हैं। तो जिस तरह आजकल इज़राइल कर रहा है फ़लस्तीन पे, और फ़लस्तीन के बच्चों के ऊपर जिस तरह बमबार्ड कर रहा है, अभी तक तकरीबन आज सुबह की मुझे रिपोर्ट आई कि जो आज सुबह भी बमबार्ड किया है, और तकरीबन 500 से ज़्यादा बच्चों को शहीद किया गया है। तो ये क्या कहाँ की ह्यूमैनिटी है, जो कि अदर इदारे हैं, यूएन और दूसरे जो है बड़े-बड़े इदारे, जो कि बहुत-बहुत बड़े-बड़े क्लेम्स करते हैं दुनिया में कि हम लोग ये करते हैं, अमन की खातिर हम ह्यूमन राइट्स, जिसको हम ये लोग इनकी ह्यूमन राइट्स मुझे पता नहीं कौन-सी ह्यूमन राइट्स है। दुनिया में अभी तक कोई साढ़े 3-4 हज़ार बच्चे और बूढ़े बहनें, भाई-बहन शहीद हो चुके हैं हमारे फ़लस्तीन पे, और इन्होंने अभी तक जंगबंदी नहीं करवाई। और जो ह्यूमन राइट्स को चला रहे हैं, वो आ रहे हैं दहशतगर्द आर्मी के पास, और उनको सपोर्ट कर रहे हैं। और अब मैं आपको एक और खबर भी दे देता हूँ, अमरीकी बेड़ा इस टाइम जो है ना गज़ा के साहिल पे मौजूद है, जो कि बम्बार्ड में इज़राइली दहशतगर्द आर्मी को सपोर्ट कर रहा है, और उसमें मुझे एक रिपोर्ट ये भी मिली है कि अमेरिकन एयर फ़ोर्स भी इसमें शामिल है। सो आप ये देखें कि हम बोलते हैं कि अमेरिका को खुश करो, ये करो, अमेरिकन से भाई कुरान में जब लिख दिया गया है कि यहूद नसारा आपके दोस्त नहीं हो सकते, तो इसके बाद जो है ना कोई बात नहीं है।
ہم ان کو کیوں خوش کریں؟ ہم ان کو کیا کہتے ہیں کیوں سروں میں بٹھا کے رکھیں؟ مجھے تو آج تک یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ وائے ہم اللہ اور اس کے رسول کے دین پہ چلنے والے ہیں، ہمیں صرف اللہ اور اس کے رسول کا خوف ہونا چاہیے۔ باقی میں سمجھتا ہوں یہ دنیا ہے، یہ تو تھوڑی لمیٹڈ ٹائم کے لیے انسان جیتا ہے، تو جیے تو غیرت کے ساتھ جیے، نہ کہ گیدڑوں کی طرح جیے۔ ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے نا، شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہے۔ تو وہ ٹیپو سلطان تھے، وہ ٹیپو سلطان کو پتہ تھا کہ یہ الفاظ کی اہمیت کیا ہے۔ سو ہمیں جو ہے نا ٹیپو سلطان کو اپنا آئیڈیل رکھنا چاہیے اور اس بات کو سوچنا چاہیے کہ شیر جو ہے نا وہ ایک دن بھی جیتا ہے نا تو وہ جو ہے نا بہت سٹوری بنا کے چلے جاتا ہے۔ تو ابھی جو ہے نا تو سوشل میڈیا میں جو ہمارے بھائی بہن ہیں وہ استعمال کرتے ہیں اس طرح کے ورڈز، جو حماس اٹیک اور فلاں فلاں، تو یہ ریکگنائز کرتا ہے کہ آپ جو ہے نا حماس کو جو ہے نا دہشت گرد تنظیم بنا رہے ہیں، جو کہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ حماس جو ہے نا ایک فریڈم فائٹرز ہیں، اور فریڈم فائٹرز سے اپنے فلسطینی بھائی بہنوں کے لیے جو ہے نا وہ اس ٹائم جو ہے نا جہاد کر رہے ہیں، اپنے ملک کو آزاد کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں جہاد کرنے پہ۔ سو یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں جو کہ میں نے ریسرچ کیے ہیں، 2-3 دن سے میں ریسرچ کر رہا ہوں، اس کے اوپر اور بھی ریسرچ کر رہا ہوں۔ تو البتہ میں جو ہے نا اس چینل کو جو ہے نا ختم کر رہا ہوں اور ایک اور چینل بنا رہا ہوں، کیونکہ یہ بھی ایک جہاد ہے اور میں اس میں رکوں گا نہیں۔ جس میں نے میں ویڈیو بنائی ہے تو اس میں اور ویڈیوز بناؤں گا، لیکن دوسرے چینل پہ بناؤں گا، دوسرا چینل جلد سے ہی میں بناؤں گا تو آپ کو اسی چینل میں انفارم کر دوں گا۔ ابھی تک میں نے بنایا نہیں ہے، تو میں ریسرچ کر رہا ہوں۔ اور باقی بات یہ حقیقت ہے کہ اسرائیل کنٹرول کر رہا ہے میڈیا کو، اور ورلڈ وائڈ میڈیا کو کنٹرول کر رہا ہے، ان کے ایک ایک ویڈیوز میں جو ہے نا نظر ہے۔ اور صرف میرا نہیں، میں نے کافی کنٹینٹ کریٹر سے رابطہ کیا ہے۔ میرا ایک دوست تھا جو کہ اس نے صرف ایک شارٹ کی ویڈیو ڈالی تھی جو کہ فلسطینیوں کے حق میں تھی، اور اس شارٹ کو ریموو کر کے اس کا چینل ہی ریموو کر دیا گیا۔ سو یہ ایک الگورتھم بنایا گیا ہے سوشل میڈیا میں، یوٹیوب اور فیس بک میں، کہ اسرائیل کے اگینسٹ آپ کچھ بات نہیں کر سکتے۔ آپ بے شک فلسطینوں کے بارے میں بات کرو، جس میں وہ دیکھتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے یہ کنٹینٹ ہم برداشت کر سکتے ہیں تو وہ اس کو اپروو کر دیتے ہیں۔ باقی اس کے علاوہ جو ہے نا ایکسٹرا جس میں آپ اسرائیل کو ٹارگٹ کر رہے ہو تو وہ جو ہے نا کنٹینٹ کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے۔ اور ایک فیس بک میں اس طرح میرے کچھ کنٹینٹ کریٹرز ہیں، ان کی ویڈیوز ریموو کر دی گئیں، اور اسی طرح کئی کنٹینٹ کریٹر جن سے میں نے رابطہ کیا تو وہ ان کے بھی چینل کو ڈیمونیٹائز یا ان کی ویڈیوز ریموو کر دی گئی ہیں۔ سو البتہ میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ میں جو ہوں نا انشاءاللہ اب نئے چینل بنا رہا ہوں، اس نئے چینل میں اس بارے میں مزید ڈسکشن کریں گے، اور کیا کہتے ہیں اپنے فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے میں بہت دعا گو ہوں، بہت زیادہ ہی دعا گو ہوں، اور میں ان کو بولتا ہوں کہ اللہ آپ کو صبر دے۔ اور بس کوئی الفاظ نہیں ہے جس طرح کی اسرائیل کی دہشت گرد فوج وہاں پر بمبارڈ کر رہی ہے، دنیا خاموش ہے، اور افسوس مجھے اس بات پہ ہوتا ہے جو کہ امن کے آرگنائزیشنز ہیں، جو کہ امن کی بات کرتے ہیں 365 دن، وہ کہاں ہیں؟ مجھے اس بات کا افسوس ہے۔ وہاں پر ہاسپٹل میں بمبارڈ کیا گیا، وہاں پر ابھی تک ہزاروں کی تعداد میں بچے، بوڑھے، جوان شہید کر دیے گئے۔ میڈیا تو بتا رہی ہے 3,000 4,000، لیکن بہت ہے 3-4 ہزار۔ آپ کسی گھر میں بمبارڈ کر رہے ہو، شہر میں بمبارڈ کر رہے ہو، چلو آپ آرمی میں اٹیک کرو، لیکن وہ سمجھ میں آتی ہے آپ شہروں میں اٹیک کر رہے ہو، وہاں پر گھروں میں اٹیک کر رہے ہو، مظلوم لوگوں کو مار رہے ہو، تو شہادت ان کو تو مل رہی ہے، ان کا تو بڑا مرتبہ ہے، اور فلسطینی اپنی جنگ بہت اچھی طریقے سے لڑ رہے ہیں، آزادی کی جنگ، اور اللہ ان کا غزہ مبارک کرے، ان کا جہاد مبارک کرے۔ وہ لوگ بڑے جذباتی ہیں، اور اپنے اس چیز کو لے کے بڑے اس میں ہیں کہ کہتے ہیں ہم لڑیں گے۔ تو دنیا جو مسلم امہ ہے وہ خاموش ہے، اس سے بڑی بے غیرتی کوئی نہیں، اور ہمارے مسلمان بھائی بہن دنیا میں اس ٹائم مشکل میں ہیں، وہ ہماری طرف آنکھیں رکھے ہوئے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں ہمیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ ہمیں مرنا ہے، ہمیں جب آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھاؤ گے آخرت میں؟ اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے کہ بولو گے یہ ہم آپ کی امتی ہیں؟ جب ہمارے بھائی بہن تکلیف میں تھے، محمد بن قاسم، صرف ایک ہندو بادشاہ نے ایک مسلمان عورت کی انگلی کاٹ دی تھی، محمد بن قاسم نے حملہ کر دیا تھا ہندوستان پہ۔ یہ تھے غیرتی فوج، غیرتی حکمران۔ یہاں تو ہمارے ہزاروں مسلمان بھائیوں کو شہید کر دیا گیا۔ اور سلام کرتا ہوں میں ایران کو، چونکہ اس ٹائم اس مسئلے پہ کافی کافی زیادہ جو ہے نا وہ اپنی جو ہے نا کوشش کر رہا ہوا ہے،
اور ایران کی جو حکومت ہے، ان کی فورسز ہیں، کافی زیادہ ان کو جو ہے نا تھریٹ کر رہے ہیں، اور اس ٹائم ان کی خدمت کر رہے ہیں، اور بار بار جو ہے نا وہ دنیا کو آنکھیں بھی دکھا رہے ہیں۔ سو یہ ایک بہت ایک غیرتی ملک کا نشانی ہے۔ اور ابھی مجھے جو پتہ چلا کہ طالبان کی حکومت نے بھی جو ہے نا ایک فورس بنائی ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے 3 کنٹری سے راستہ مانگ لیا کہ ہمیں صرف آپ راستہ دے دیں، اور اس کے بعد جو ہے نا یہ اسرائیل کا جو ہے نا نام و نشان دنیا سے ہم ہٹا دیں گے۔ سو یہ دیکھیں، یہ ہوتی ہے غیرت مند قوم کی اور غیرت مند جو ہے نا لوگوں کی نشانی۔ تو اللہ ہمارے فلسطین بھائیوں بہن بھائیوں کی جو ہے نا صبر دے، اور ان کے جو ہے نا جلد سے جلد یہ مسئلے ختم کریں اور ان کو امن پہ لے آئے۔ تو ہم دعا گو کر سکتے ہیں، دعا ہی کر رہے ہیں، اور مسلسل جو ہے نا یوٹیوب پر کانٹینٹ کریٹر جو ہے نا ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ بھی ایک جہاد ہے ویڈیو بنانا، تو ویڈیو بنائیں اور اس کو شیئر کریں، اور جتنا بھی زیادہ یہ شیئر کریں گے تو یہ آگے جا کے ہمارے فلسطین بہن بھائیوں کے لیے اور دنیا میں ہمیں اپنے فلسطین بہن بھائیوں کو ریپرزینٹ کرنا ہے۔ اور یہی سوشل میڈیا ان کا ہی پلیٹ فارم ہے، مجھے پتہ ہے انہی کا پلیٹ فارم ہے، اور انہی کے پلیٹ فارم کو انہی کے خلاف استعمال کیا جائے گا۔ تو یہ ہے کہ آپ لوگ سارے جو ہے نا اسی طرح کریں۔ باقی نئی ویڈیوز اب جو آئے گی، جب جیسے ہی نیا یوٹیوب چینل بناؤں گا تو اس میں اب میں انشاءاللہ اپلوڈ کروں گا، اور بہت جلد میں آپ کو اسی چینل میں انفارم کر دوں گا، کیونکہ ابھی تو اس چینل کو تقریباً ڈی مونیٹائز کر دیا گیا ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں آگے چینل کو ریموو کرتے ہیں نہیں کرتے، اس کا مجھے کنفرمیشن نہیں ہے، لیکن چینل ڈی مونیٹائز ہو چکا ہے۔ اور باقی انشاءاللہ جو ہے نا نئی ویڈیوز ملیں گی، آپ سے ملاقات کریں گے نئے چینل میں، اور میں اسی چینل میں آپ کو انفارم کر دوں گا۔ تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، خدا نگہبان۔